ناظرین اکرام، بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہوتی ہیں۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں، بڑا آدمی ایسے نہیں بن جاتا۔ سیدنا حسین بن علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہما اور محمد بن حنفیہ، یہ بھی محمد بن حنفیہ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے تھے، اور ان کی والدہ کا نام حنفیہ تھا، بنو حنیفہ سے ان کا تعلق تھا، اور جنگ یمامہ کے اندر ان کی والدہ قیدی بن کے آئی تھی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو آزاد کر کے ان کے ساتھ نکاح کر لیا، اور اس خاتون میں سے محمد پیدا ہوئے۔ اور ان کو اس لیے محمد بن حنفیہ کہا جاتا ہے تاکہ دوسری اولاد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ان کا تفرد ہو، لوگوں کو پتہ چل جائے، پہچان ہو کہ یہ حضرت فاطمہ کی اولاد میں سے نہیں ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حضرت حسین اور محمد بن حنفیہ، ان کے درمیان آپس میں اختلاف ہو گیا۔ اختلاف اس حد تک آگے بڑھا کہ آپس میں گفتگو تک چھوڑ دی، آنا جانا بند ہو گیا۔ جب نوبت یہاں تک پہنچی تو ایک دن محمد بن حنفیہ نے اپنے بھائی حسین بن علی کو خط لکھا، اور وہ خط کیا تھا؟ کہتے ہیں ابی و ابوک علی، کہتے ہیں کہ میرا باپ اور آپ کے والد محترم علی ابن ابی طالب ہیں، اور میری والدہ بنو حنیفہ کی ایک خاتون تھی جن کی شرافت اور عزت ان کی قوم میں مخفی نہیں، لیکن ولیکن امک فاطمہ بنت رسول اللہ وانت حق بالفضل منی، کہنے لگے آپ کی والدہ جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی سیدہ فاطمہ ہیں، جن کے درجہ کو میری والدہ نہیں پہنچ سکتی، وہ سیدہ نساء العالمین ہیں، آپ مجھ سے بلا شبہ افضل ترین ہیں، اور اس فضیلت کا تقاضا یہ ہے آپ میرے پاس آئیں، مجھے راضی کریں تاکہ جو ہمارے آپس کے اختلافات ہیں اثر نو بحال ہو سکیں۔ اور میرے عزیزو، میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہوتی ہیں، سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا تواضع دیکھیں۔ چھوٹا بھائی تھا محمد بن حنفیہ، ان سے عمر میں چھوٹے تھے، فضیلت میں بھی کم تھر تھے، لیکن جیسے یہ خط پڑھا، اپنی چادر سنبھالی، جوتا پہنا، اور اپنے بھائی محمد بن حنفیہ کے پاس پہنچ کر ان کو راضی کر لیا۔ ناظرین اکرام، ہمارے بزرگ، ہمارے بڑے، انہوں نے جو ہمیں اس قسم کے واقعات کے اندر جو ہمیں درس دیے ہیں، جو ہمیں سبق دیے ہیں، وہ یہ ہے کبھی کبھار بڑا وہ بھی چھوٹے کے پاس چلا جائے، اس کی بھی منت سماجت کر لے، کوئی بات نہیں ہے۔ من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے عزت کے اندر، اس کے منزلت کے اندر، اس کی قدر کے اندر اور اضافہ فرماتے ہیں۔